السلام علیکم ناظرین، ایک منٹ کی یہ ویڈیو آپ کو بڑے نقصان سے بچا سکتی ہے۔ اس وقت پاکستان میں مردم شماری کا سلسلہ جاری ہے، لیکن آپ خبردار رہیں، یہ معلومات آپ غور سے سن لیں۔ مردم شماری کے حوالے سے آپ کو ایک فون کال آتی ہے، تمام تر تفصیلات آپ کو بتاتے ہیں، مگر اس سے پہلے چینل پر نئے آنے والے ناظرین سے گزارش ہے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگے گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ ہر آنے والی نئی معلومات آپ کو ملتی رہے۔ محترم ناظرین، پاکستان میں مردم شماری کا سلسلہ جاری ہے، یہاں پر ایک فراڈیا گروہ بھی سرگرم ہو گیا ہے۔ فراڈیا گروہ کی جانب سے ایک فون کال آتی ہے جس میں وہ خود کو آرمی کا آفیسر یا کسی اور ادارے کا آفیسر بتاتے ہیں اور کہتے ہیں آپ نے نمبر مردم شماری کے دوران دیا تھا اور آپ سے مردم شماری کے بہانے آپ کی اہم معلومات جس میں بینک اکاؤنٹ سمیت دیگر معلومات حاصل کر کے آپ کے اکاؤنٹ سے رقم نکالنے سمیت دیگر نقصان پہنچا سکتے ہیں، لہٰذا آپ نے ایسے فراڈیوں کے جھانسہ میں نہیں آنا، کیونکہ مردم شماری تو گھر گھر جا کر ہو رہی ہے۔ کال کرنے والے فراڈیا ہیں، ان سے ہوشیار رہیں، نہ ہی آپ کو آرمی سے کال آتی ہے اور نہ ہی کسی اور ادارے سے۔ یہ فراڈیا گروہ ہے جو تکا لگا کر نمبر لگاتے ہیں پھر فراڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ناظرین، آپ نے خبردار رہنا ہے اور اپنی اہم معلومات کسی کو فون پر نہیں دینی جس کو آپ جانتے ہی نہیں۔